بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. نیکی کے کاموں میں طاقتور مومن، اللہ تعالیٰ کی نزدیک کمزور مومن سے بہتر اور زیادہ محبوب ہے۔ اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کر اور ہمت نہ ہار، اور اگر تجھے کوئی نقصان پہنچ جائے تو یوں نہ کہے کہ اگر میں وہ کام کر لیتا تو ایسا ایسا ہو جاتا، لیکن یوں کہے کہ اللہ کی تقدیر یوں ہی تھی اور اللہ تعالیٰ نے جو چاہا کیا، کیونکہ اگر مگر شیطان کی عمل کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔